औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोर को सच्चाई सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। आमीन। सुमामिन इसी दुआ के साथ तो जी ताहिरा आपी और जो मेरा है वो चली गई है ताहिरा आपी के पास और थंबनेल लगा रही है जी सड़दियां नूं साड़ांगे। मतलब किसको? नसरुल्ला वीर और जो है इधर आ गए हैं नसरुल्ला वीर और सुमेरा इधर माशाल्लाह से ईद इंजॉय कर रहे हैं और वो उधर पहुंच गई है। देखे बहनों को ये चीज़ें जेब नहीं देती जो हम जुल्फ लोग होते हैं, यानी कि संडू जिसको कहते हैं, इनको भी ब्रदर इन लॉ कहा जाता है, लेकिन कुछ लोग इन्हें मतलब पंजाबी में सांडू कहा जाता है और वैसे उर्दू में हम जुल्फ बोलते हैं। जो बहनों के हस्बैंड होते हैं तो उनको उनकी चलो लगती भी है एक दूसरे के साथ ना, लेकिन जो बहनें होती हैं ना उनको कहते हैं ना थोड़ी ठंडी बात करनी चाहिए। तो वो पहले इधर नहीं आ रही थी और बार बार के वो ताहिरा आपी के घर जा रही थी, और जिस तरह ताहिरा आपी के हस्बैंड इस बार नहीं है, पहले तो वो हस्बैंड के बगैर भी चली जाती थी, लेकिन इस बार छुट्टियां जिस तरह आपको पता है जंग लगी और हमारे बच्चों की भी छुट्टियां, और अभी तो पहले कह रहे थे 1 मंथ, अब कह रहे 3 मंथ। अब देखते हैं क्या होने वाला। ये जो बारिशें हो रही हैं अरब मुल्कों में भी और कराची में भी और पता नहीं काफ़ी जगहों पे कह रहे हैं अल्लाह ताला हर जगह पे जो है अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में सबको रखे, और इंडिया में जहाँ जहाँ भी लोग हैं अल्लाह पाक सब पे अपनी ख़ास रहमत बरसाए, रहमत की बारिश हो। और ये जो गंदम का इतना नुकसान हो जाएगा ना, ये आगे और हमारे लिए कहत हो जाएगा। अल्लाह ताला सब पे अपना ख़ास करम फरमाए। तो उधर ये हुआ जी, फिर अब मेरा पहुंची है उधर, तो उधर जाके थंबनेल लगा रही और जहाँ देखा बच्ची को ईद दी और यह जी बेटी अल्लाह सब नूं देवे सांवली जी बेटी। फिर बाद में कहा नहीं साड़ी पूरी फैमिली के बच्चों के विचों ना बस ये बच्ची गोरी आ, बाकी तो सारे ही बच्चे नहीं एडे गोरे। ये होती है एक कहते हैं ना बटरिंग, जहाँ जाओ जिसका बच्चा देखो उसके लिए, अनाया को देखो उसके लिए, जो बच्चा नज़र है उसके लिए। अच्छा मैं कहती थी वो जो उसमें क्या उसका नाम है महविश का बेटा, महविश जैसा नहीं, वो भी अपने बाप जैसा ही है। अब देखा ना गौर से तो मुझे उस दिन भी काफ़ी लोगों ने कहा था कि ये अपने पापा जैसा है, तो मैंने भी अब गौर से देखा तो वो अपने बाप जैसा ही है। बच्चे माँ या बाप या नानक या दादक ऐसे ही होता है। तो ना मैंने कहा लो भी मेरा भी आगे मैदान में, क्योंकि उधर जो है कहीं ना कहीं सामने लगाता है नसरुल्ला भी हो सकता है, सुमेरा को ना पता नहीं है। सुमेरा को भी पता होता है क्योंकि सुमेरा को नसरुल्ला भी तो सिर्फ सामने लगाता है, तो जो सुमेरा है वो तो बातें खोल के बयान करती है ना, फिर कहीं ना कहीं वो टच देती है कि क्या मसले मसाइल हो रहे हैं। बाकी ईद आई थी, कोशिश करें कि इंसान अपने दिल साफ़ करे, माफ़ी मांगे, और जो माफ़ करते हैं अल्लाह ताला की सिफात माफ़ करना और माफ़ियाँ मांगना बहुत बड़े दिल की बात है। लेकिन कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हक तलफियाँ भी करते हैं, बेशर्मियाँ भी करते हैं और बाद में कहते हैं हम ही सही हैं। तो ऐसे लोगों से अल्लाह ताला बचाए, मुनाफिकत करने वालों से। कोई भी आपके रिश्तेदार, मेरे रिश्तेदार, हर जगह पे देखा जाए यही कुछ चल रहा होता है। बस ये कुछ लोग सोशल मीडिया पे है, कुछ नहीं है। तो पहली बात तो सोशल मीडिया पे ये चीज़ें लेके आनी ही नहीं चाहिए। मतलब एक थंबनेल लगा, दूसरों को पता चला, या फिर ये है कि ये जिस तरह ईद आई सब एक दूसरे के घरों में गए। अब हम लोग भी नहीं गए, ज़रूरी नहीं है कि सारे लोग जाते हैं, नहीं गए, हम लोग कहीं भी नहीं गए। जो बेटियां हैं ना ख़ास वो अपनी माओ के घर आई हैं। जो हालात चल रहे हैं, पेट्रोल महंगा जो भी, और मैं तो यकीन करें नहीं मिलने गई, अपने भाइयों को भी, अपनी अम्मी किधर भी नहीं गई। और मेरी 2-3 दिन तबीयत बड़ी ख़राब रही है, तो बस फ़ोन पे ही रबते हुए सबकी ईदें मैंने भेज दी बच्चों की। मैंने कहा ज़ाहिर है उनका तो छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरे भाइयों के बिल्कुल, मेरे जो है एक बस मेरी भतीजी बड़ी है, बाकी सब छोटे बच्चे हैं। तो इस वजह से ना मैंने कहा वो तो कहते होंगे ना हमारी फुफ्फो ने कुछ भी ना भेजा, तो उनको मैंने बस वो जो आजकल एक जैज़ कैश का काम चल रहा है उस पर भेज दिया। नहीं निकली, फ़ोन पे सबको हाल चाल पूछा, ईद मुबारक गई, और कुछ कई जगहों पे तो बारिशें इतनी हो रही हैं। तो अब ज़रूरी नहीं है। अब देखिए जब बंदा पूरा सोशल मीडिया पे फैला हुआ हो, जिस तरह अब सारे एक दूसरे के घरों में आ रहे, और महविश क्यों भागी है, इसीलिए महविश से बर्दाश्त नहीं हो रहा था। ईद आई है और सारा ज़माना इकट्ठा, और मैं वहाँ नहीं हूँ, मैंने जाकर चुदरानी बनना था, और वो अम्मा को बेचारी को छोड़ छाड़ के निकली, और वो बेचारे दोनों मियाँ बीवी बैठे हुए थे, खाना खा रहे थे, और जहाँ उन्होंने थंबनेल लगाया हुआ था, पता नहीं उस्मान ने क्या मुझे काम नहीं करने दिया, तो भला किसने करना है? माँ, हाँ ये माँ ने कहा होगा बेचारी ने कि मुझे बहन ने काम नहीं करने दिया, या उस्मान ने। अभी मैं वीडियो नहीं देख सकी क्योंकि आज हमारे सारा दिन लाइट गई रही है।
تو وہی نا کہ کافی لوگوں نے کہا کہ بیٹی ہے تیرا اتنا حساب 15 دن انہوں نے کہا تھا کٹوا دینا، تو میں 17 دن رہ کے چلی. اس طرح تو لوگ بھی نہیں کرتے. یقین کریں بہنیں اتنا ٹائم نکال جاتی ہیں. ماں باپ اور اولاد کا تو رشتہ اتنا خوبصورت ہے. جب کبھی رشتہ دار ہوا کرتے تھے نا، اب تو بہت دنیا بدل گئی ہے. اور ہوتا ہے کہ یہ سالیاں جو ہیں وہ نہیں جاتی سسرال بہنوں کے. پہلے ہوا کرتا تھا ماموں چچا اس طرح کی رشتہ داریوں میں جب شادیاں ہوتی تھی تو بہنیں چلی بھی جایا کرتی تھی. اب تو یہ ہے کہ نہیں آپ بیٹیاں ہی آ کے رہ لے بھی، نہیں بیٹیوں کو ہم لوگ نہیں بھیجتے، اور وہ ہونا بھی چاہیے. اب یہ ایک بیٹی ہے، اس کا بنتا تھا اپنی ماں کا خیال کرنا، لیکن نہ جی نہ. وہ جس طرح چہکتی گئی ہے باتیں کرتی گئی. پھر وہ طاہرہ پی کے گھر گئے، وہاں جا کے جو باتیں ہوئی ہیں ادھر جو ایک بلاگ بنایا گیا جہاں وہ آلو چنے بنا رہی تھی باجی، اور مجھے لگتا افطاری انہوں نے ادھر کی ہے اور عید دی ہوگی ظاہر ہے. تو پھر اس کے بعد سمیرہ آپی ادھر جا کے سمیرہ آپی کے ساتھ بڑی باتیں. اور سمیرہ آپی نے نصر اللہ بھی نے جو ویڈیو پہ ہم نے لگایا ہوا تھا کہ بھی ہم نے سمجھا دیا، باقی اگلے کی مرضی کے لوگ کہتے ہیں کہ صفائی نہیں کرتی، اس کو بولے صفائی ستھرائی. بات وہ صحیح کر رہی ہے. اور نصر اللہ بھی نے جو ایک بات بتائی ہے نا، تو واقعی ہمیں تو اس چیز کا بھی اس وقت پتہ ہی نہیں تھا جب ہم لوگوں نے گھر بنائے ہیں. کہ وہ کہہ رہے ہیں جی میرا کوئی دوست ہے ٹھیکیداری ہوگی، تو انہوں نے بتایا کہ جب ڈمپ ڈالتے ہیں نا ڈمپ، تو وہاں وہ جو یہ جو پتھر وغیرہ ہے نا وہ ڈالیں تو پھر سیب نہیں چڑھتی. تب یہ ہے نا غریب بندہ جو جس کے نہیں پتہ تھا، وہ 2-3 منزلہ ہم جیسے لوگوں نے گھر بنا لیے ہیں. تو ہمارے بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ اب تو شیٹ ہم نے لگوائی تھی نا، نیچے سے ساری شیٹ خراب ہو گئی ہے. تو اب نیا بندہ سوچے تو 20 سے 25 ہزار ہو تو پورے کمرے میں شیٹ لگتی ہے. پیلنگ بھی نہیں، پیلنگ تو کافی مہنگی ہے نا. تو بات تو وہ صحیح کر رہی ہے. اور آپ دیکھ لیں پیاز ادھر مان نہیں رہا تھا. حمیرہ اور علی ویر کہہ رہے تھے کہ ہمارے گھر جو ہے ایسا کوئی مسئلہ نہیں. اور جو ہے پیاز کے گھر میں نا کافی زیادہ سیم کی وجہ سے نا وہ کلر بھی اکھڑ گیا ہوا. تو وہ بول رہا تھا نہیں ایسی بات نہیں. تو میں کل ہی دیکھ رہی تھی جو ان کا بڑا ہال نہیں جہاں یہ کہہ رہے تھے کہ سب ادھر سوئے، تو وہ پورا اوپر سے دیوار خراب ہوئی تھی. تو ان کا صحیح بات ہے، ابھی بیچارے کو سال بھی نہیں ہوا گھر بنائے ہوئے کو. تو پھر یہ مجبوری ہوتی ہے. ہمارے بھی ادھر جو زیادہ امیر ترین لوگ ہیں نا، انہوں نے پھر ٹائلز جو ہوتی ہے نا چینی کی ٹائل وہ لگا لی ہوئی، جس طرح واش روم میں لگاتے ہیں نا، تو وہ پھر کمروں میں لگا لیتے ہیں. یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ شیٹ چینج کروا لیتے ہیں. تب دیکھیں نا اس کے پاس کتنے کمرے آ گئے، 2 ادھر والے کمرے اور 2 ادھر کمرے اس کو مل گئے. تو چلو ساس والا نہ بھی ملا تو فیاض والا تو مل گیا نا، 3 کمرے. اب روز اس کو پیٹ تو میرے خیال میں نہیں ٹکے گا. تو یہ ہے کہ یہ پیلنگ یا شیٹ ہی ہے. باقی جو دیکھ لیں کمرے کا کیا حشر لگتا ہے. مطلب اس کا بھی نیا سامان ہے، ابھی 3 سال ہوئے شادی کو، لیکن وہ گھر کا تہس نہس ہوا ہے. تو صفائی کی بھی ہو تو ایسا لگتا ہے نہیں صفائی کی ہوئی. ظاہر ہے جب وہ ایک تو وہ پھر بیڈ ہے، بیڈ کے ساتھ ایک چارپائی رکھی ہوتی ہے. باقی پھر وہ جو ادھر ساتھ والے کمرے کو تو انہوں نے بنایا ہے اسٹور ہوا ہے. تو پھر اس وجہ سے کوئی سمجھ نہیں آتی. تو انہیں چاہیے نا وہ جو اسٹور ساری چیزیں ہیں نا اسٹور کی ادھر رکھے. یا پھر جس طرح اس نے واش روم بنوایا ہے نا، اس طرح کمرے کے پیچھے ایک کمرہ بنا لے اسٹور روم کے لیے. اس میں پیٹیاں شیٹیاں سارا کچھ کریں. اور ایک کمرہ جو بیڈ روم کم از کم اس کو ایک صاف ستھرا کر کے. اب یہ غریب نہیں ہے تو چلے جن کے پاس تو نہیں ہے بیچارے وہ تو ایک اور حساب ہے نا. تو ان کے پاس تو اللہ تعالیٰ کا دیا ماشاءاللہ اتنا کچھ زمینیں جائیدادیں ہیں. پھر اس کے بعد یہ ہے چینل اچھے بھلے ماشاءاللہ سے چلے ہوئے ہیں. یہ ہے کہ ٹک ٹاکوں پہ بیٹھتی ہیں تو ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. اگر 50,000 بھی ایک کمرے پہ لگتا ہے تو کم سے کم ایک بیڈ روم کو صاف ستھرا کر لے. کم سے کم یہ جو لوگ بات کرتے ہیں نا وہ نہ بات کریں. اب دیکھ لینا سمیرہ بھی ادھر پورا دن وہ لگی رہتی ہے. اس کا گھر دیکھ لے صاف ستھرا، کتنے بیڈ ہیں ان کے گھر میں، اتنے کھانے والی ٹیبل اور سارا کچھ. پورے میاں بیوی بس سارا دن لگے رہتے ہیں. ادھر دیکھ لیں آپ حمیرہ کو دیکھیں، وہ بھی سارا دن اپنی صفائی ستھرائی. اور طاہرہ آپی کا تو گھر ہے ہی ویسے چھوٹا. ادھر فیاض کو دیکھ لیں، وہ بیوی کے ساتھ سارا دن لگا رہتا ہے. آج وہ ویڈیو جہاں بیوی کو تیار ہوئی ہے تو کہہ رہا کہ تیار ہوئی اور باتیں بتا رہا ہے، مجھے یہ کہتی ہے میں اس کو یہ کہتا ہوں. یہ ہوتی ہے اپنی پرائیویسی لوگوں کے سامنے رکھنا کہ جی بیڈ روم میں ہم کیا ایک دوسرے کے ساتھ بات کرتے. کہ حالانکہ ہے تو فنی باتیں، لیکن کیا ضرورت ہے. کبھی لوگ اپنی منگیتروں کا نام بھی نہیں لیا کرتے جب تو سمجھے جو بیوی ہے. لیکن وہ پھر اس چیز کو تھوڑا سا لطف اندوز ہوتا ہے، تھوڑے چٹخارے بنتے ہیں. تو پھر ظاہر ہے کرنی تو پڑتی ہے بات اس کو بھی بیچارے کو. تو پھر جہاں بیوی سے بات کر رہا ہے کہ مجھے یہ کہتی ہے میں وہ کرتا ہوں. وہ جو یہ کوئی نا مطلب بہت بڑی بات نہیں ہوتی کسی کا اعتماد توڑنا. جس طرح وہ کہہ رہی ہے کہ میں یہ کر رہی ہوتی ہوں، سوچ رہی ہوتی کہ یہ کام نہیں کریں گے، لیکن وہ یہ کر کے دکھاتا ہے. تو ایسا نہیں ہونا چاہیے.
انسان کا جو ایک مان ہوتا ہے نا وہ رکھنا چاہیے، چاہے وہ ماں بہن بیوی بیٹی کوئی بھی رشتہ ہے نا آپ کا، جب آپ سمجھ جائیں نا کہ اس بندے نے میرے پہ یہ مان کیا ہے تو پھر اس کو رکھنا چاہیے۔ تو یہ بھی بڑا پڑھنے کہ نہیں جی نہیں پھر میں جو کرنا وا میں وہ کر لینا وا تے ایداں تے میں ایداں تے میں ڈانٹیا پیار پیار نال ڈانٹیا میں پیار پیار نال ڈانٹے بھی ڈانٹ تو ڈانٹ ہی ہوتی ہے نا۔ پھر وہ کہہ رہی ہے کہ آج نا مہوش نے کھانا بنانا، ہاں جی مہوش مار رہی تھی ادھر شوقیہ کے پاس نے آخیا کہ سارے دا کھانا تو بنا، ایسی ساریاں شوقیاں جو مہوش ٹکی نہیں ہے عید پہ، پھر لوگ یہ کیسے کہہ دیتے کہ مہوش تو ادھر نہیں ہے کس نے کھانا بنایا، تو کوئی بات نہیں مہوش نہ بھی ہوتی تو خیر تھا، ادھر عباس لا کے دے دیتا تو وہ کھانا بنا لیتے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ٹیرو ٹیر خیال رکھیے گا، دو بھی یاد رکھیے گا، اللہ حافظ۔